السلام علیکم ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا آپ پاکستان اور نیوزی لینڈ کا میچ کیسے دیکھ سکتے ہیں، وہ بھی لائیو اپنے موبائل میں۔ ناظرین چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ میں ہی بیل کا آئیکن ہوگا اسے پریس کر دیں تاکہ میرے ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو پہلے سے موصول ہو جائے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ اس کے لیے آپ کو ایک اپلیکیشن کی ضرورت پڑے گی جس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا۔ میں نے اسے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کر رکھا ہے، لائیو نیٹ ٹی وی اس کا نام ہے اپلیکیشن کا۔ اس کو اوپن کریں۔ ناظرین یہ کچھ اس طرح سے اوپن ہوگا، اس کو اس طرح سلائڈ کریں، اسپورٹس پہ کلک کریں۔ اسپورٹس پہ کلک کریں گے، آئی سی سی ورلڈ کپ 2019، جیو اسپورٹس، پی ٹی وی اسپورٹس، ٹینٹ اسپورٹس، یہ آپ کو دیکھ رہے ہوں گے یہ چینل آ گئے ہیں۔ اس میں سے آپ ٹینٹ اسپورٹس میں دیکھ سکتے ہیں لائیو میچ، جیو اسپورٹس پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اسے لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کے ایک لائک سے کچھ نہیں جاتا، میرے لیے آپ کا ایک لائک بہت ہی اہمیت رکھتا ہے۔